So we're here at a goat market just a couple of kilometers down the street from the consulate, and we're going to be looking to purchase a goat for the upcoming Eid. ¿Qué te da? Dos dantes. Ah, I like this one. I think I might want to get this one. I got my goat. Now let's take it back and eat it. امریکی سفارت کار بھی عید کی خوشیوں میں شریک. کراچی میں امریکن کانسلیٹ میں پاکستانی پکوانوں کی تیاری ہے. کیا خود جا کر بکرا خرید لائے. دن کی مناسبت سے خصوصی ویڈیو جاری. آپ سب کو عید کی خوشیاں مبارک. عید الاضحیٰ مبارک. آپ سب پاکستانیوں کو میرے طرف سے بکرا عید مبارک. السلام علیکم. میری اور کانسلیٹ کے تمام ساتھیوں کی جانب سے آپ سب کو بکرا عید مبارک.